अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत अहम क्वेश्चन है, सब्जेक्ट इंग्लिश क्लास 9-10, जिसको हम आज थोड़ा सा टच करेंगे। ये ज़रूरी हिस्सा है इम्तिहान का, पेपर का, और अंग्रेज़ी ज़बान को सीखने के हवाले से भी इसकी बड़ी अहमियत है। इसको प्रॉपर अंदाज में अगर सीखा जाए तो न सिर्फ नॉलेज में इजाफ़ा होता है बल्कि आपकी जो स्किल्स हैं वो भी बढ़ती हैं, ख़ास तौर पर लैंग्वेज स्किल। तो वो सवाल है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच। तो इसके हवाले से चंद बातें मैं आपसे शेयर करूंगा। उम्मीद है कि आप तवज्जो से इन्हें देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली बात यह है कि डायरेक्ट स्पीच होती क्या है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच में फ़र्क क्या है। तो इसकी बड़ी सादी सी एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ। फ़र्ज़ करें कि दो भाई बाहर गए हैं, बाज़ार चले गए हैं, और एक भाई दूसरे भाई से कहता है कि अम्मी को बता देना या जो भी है कि मैं आज घर नहीं आऊँगा। अब जिस भाई को ये कहा गया है वो अपनी वालदा को जाके ये बातें दो अंदाज में बता सकता है। पहली बात उसी तरह से जैसे उसके भाई ने उसे बताई थी, और दूसरा अंदाज कि वो अपने पास से उस बात को बयान करे अपनी अल्फाज के साथ। जो पहला है जिसमें वो जाके अपनी वालदा से ये कहेगा कि उसने कहा आज मैं घर नहीं आऊँगा, ये तो उसने अपने पास से चंद अल्फाज मिला के उसने कहा मैं आज घर नहीं आऊँगा। ये उसने बात को उसी के अल्फाज में बयान कर दिया। अब जो इसकी दूसरी सूरत है वो जाके ये कहे कि उसने मुझे बताया कि वो आज घर नहीं आएगा। अब दोनों बातों का अगर आप बगौर जायज़ा लें तो जो पहली बात है उसमें अल्फाज कुछ इस तरह से थे, उसने कहा मैं आज घर नहीं आऊँगा। जबकि जो दूसरी बात है जिस तरह से उसने बताई है अपनी वालदा को, ये बताई है कि उसने मुझे बताया कि वो आज घर नहीं आएगा। ये जो पहली है इसे डायरेक्ट स्पीच का नाम दिया जाता है। इसके दो हिस्से होते हैं। पहला हिस्सा जो कामाज में होता है उसे इन्वर्टेड कामाज कहते हैं, दो कामे लगाए जाते हैं। वो स्पीच का वो हिस्सा होता है जो कहने वाले के अल्फाज होते हैं, लेकिन उन अल्फाज को बयान करने से पहले चंद अल्फाज जो अपनी तरफ से अदा किए जाते हैं वो कामे से बाहर होते हैं, इन्वर्टेड कामाज से बाहर होते हैं। स्पीच के शुरू में भी आ सकते हैं और आखिर में भी आ सकते हैं। उसको रिपोर्टिंग स्पीच कहते हैं, यानी कोई बात बताने वाला किस तरह से किस अंदाज में किसी बात को बयान कर रहा है। अब जो दूसरा इसका बयानिया तरीका है वो है इनडायरेक्ट। उसमें रिपोर्टर स्पीच का कोई ताल्लुक़ नहीं होता। कहने वाले की बात दूसरा बंदा अपने अल्फाज में मुकम्मल तौर पर जाकर उसका लुबे लबाब बयान कर देता है, तो वो उसको इनडायरेक्ट स्पीच कहते हैं। अब इसके लिए कुछ बुनियादी रूल्स हैं, जिनमें सबसे पहला रूल इन्वर्टेड कामाज को हटाकर दैट लगाना। इन्वर्टेड कामाज को हटाकर दैट लगाने से पहले कुछ तब्दीलियां करना ज़रूरी होती हैं। अब इन तब्दीलियों के लिए चंद रूल बनाए गए हैं। सबसे पहले हमने ये देखना होता है कि जो रिपोर्टिंग स्पीच है उसका टेंस कौन सा है, और उसके बाद रिपोर्टेड स्पीच उसका टेंस कौन सा है। ये याद रखें
کہ جو کہنے والا اپنے پاس سے الفاظ بتاتا ہے، شامل کرتا ہے، وہ رپورٹنگ سپیچ ہوتے ہیں. جو کہنے والے کے الفاظ ہو بہو ہوتے ہیں وہ رپورٹڈ سپیچ ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ہی سیز آئی شیل ناٹ کم ہوم، یہ اس کے دو حصے ہیں. ہی سیز کاما انورٹڈ کاماز بگین آئی شیل ناٹ کم ہوم. اس میں جو کام پہلے ہے ہی سیز، یہ رپورٹنگ سپیچ ہے، یہ کہنے والا اپنے پاس سے کچھ کہتا ہے اور اس کے بعد وہ کامے لگا کے کہنے والے کی بات مکمل طور پر بتا دیتا ہے کہ آئی شیل ناٹ کم ہوم. تو یہ رپورٹڈ سپیچ ہے. اب یہ جو ٹرم استعمال ہوں گی ان کو آپ نے خاص طور پر ذہن میں رکھنا ہے کہ رپورٹنگ سپیچ کون سی ہے اور رپورٹڈ سپیچ کون سی ہے اور انورٹڈ کاماز کیا ہوتے ہیں. اب انورٹڈ کاماز کو ہٹا کے دیٹ لگایا جاتا ہے، بعض جگہ پہ ٹو بھی لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ مزید بھی بہت سی تبدیلیاں کرنی ہوتی ہیں، لیکن جو بگنر لیول ہے اس پر آپ نے کچھ بیسک چیزیں سیکھنی ہیں. پھر اس کے بعد جو آپ پریکٹس کرتے جائیں گے، پریکٹس کے سیشن چلیں گے تو آپ ان میں آگے اس کو مزید سیکھتے جائیں گے. تو رپورٹنگ سپیچ اور رپورٹڈ سپیچ کا کنسیپٹ آپ کا کلیئر ہو جانا چاہیے. اس کے علاوہ انورٹڈ کاماز کا آپ کا کنسیپٹ کلیئر ہو جانا چاہیے. تو اس میں ہم اگر رپورٹنگ سپیچ، اس کے کچھ رول ہیں جو میں آپ کو مختصراً بتا دیتا ہوں. اگر رپورٹنگ سپیچ کا ٹینس یا زمانہ فعل حال یا فعل مستقبل ہو تو قومیں ہٹا کے دیٹ لگتا ہے. کچھ تبدیلیاں ضرور ہوتی ہیں لیکن جو رپورٹڈ سپیچ ہے اس کا ٹینس تبدیل نہیں ہوتا. لیکن اگر رپورٹنگ سپیچ کا ٹینس فعل ماضی ہے تو پھر اس کے حساب سے رپورٹڈ سپیچ کے ٹینس کو بھی تبدیل کیا جاتا ہے. اس میں یہ بات یاد رکھیں کہ اگر رپورٹنگ سپیچ کا ٹینس فعل ماضی ہے، اس کے باوجود رپورٹڈ سپیچ میں کوئی پروورب ہے، کوئی یونیورسل ٹروتھ دی گئی ہے تو اس کا ٹینس تبدیل نہیں ہوگا، بلکہ دیٹ لگا کے ان الفاظ کو ہو بہو وہاں پہ لکھ دیا جائے گا. اس کے علاوہ کچھ سوالیہ فقرے ہوتے ہیں، کچھ امپیریٹو فقرے ہوتے ہیں، تو ان کے بنانے کے انداز میں فرق پڑ جاتا ہے. وہ جو رپورٹنگ سپیچ ہے اس میں کچھ الفاظ جیسے ان الفاظ کو چینج کیا جاتا ہے تو پھر اس کے حساب سے آگے جو سینس ہے اس سینٹینس کا وہ مکمل ہو جاتا ہے. اب اگر رپورٹنگ سپیچ کا ٹینس فعل ماضی ہو اور رپورٹڈ سپیچ میں کوئی یونیورسل ٹروتھ یا کوئی پروورب نہ ہو تو پھر ٹینسز کی تبدیلی کچھ اس طرح سے ہوتی ہے کہ سب سے پہلے پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس یا زمانہ فعل حال مطلق کو فعل ماضی مطلق پاسٹ انڈیفینٹ ٹینس میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد دوسرا، اگر رپورٹنگ سپیچ کا ٹینس فعل ماضی ہو اور رپورٹڈ سپیچ میں فعل حال جاری ہو یعنی پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہو تو اس کو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. تیسرے نمبر پر اگر رپورٹنگ سپیچ کا ٹینس فعل ماضی ہو اور رپورٹڈ سپیچ میں جو فقرہ لکھا گیا ہے، جو بولا گیا ہے، اس کا ٹینس یا زمانہ فعل حال مکمل ہو تو وہ فعل ماضی مکمل میں تبدیل ہو جاتا ہے. نمبر 4، اگر رپورٹنگ سپیچ فعل ماضی میں ہو اور رپورٹڈ سپیچ کا ٹینس فعل ماضی مطلق ہو تو اس کو فعل ماضی مکمل میں تبدیل کر دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ کچھ مزید تبدیلیاں بھی آتی ہیں، وہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ایک ایک فقرہ لکھ کے اس کے حساب سے اس کے ساتھ ایگزامپل کے ساتھ پھر ہم ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. بنیادی جو نکات میں نے آپ کو بتائے ہیں ان کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. سب سے پہلے انورٹڈ کاماز کون سے ہوتے ہیں، انورٹڈ کاماز کو کیسے ہٹایا جاتا ہے، کاما اور انورٹڈ کاماز کو ہٹا کے کیا لگایا جاتا ہے، رپورٹنگ سپیچ کیا ہوتی ہے اور رپورٹڈ سپیچ کیا ہوتی ہے، رپورٹنگ سپیچ کا کون کون سا ٹینس، کون کون سا زمانہ ہو تو رپورٹڈ سپیچ کا ٹینس اور زمانہ تبدیل نہیں ہوتا، رپورٹنگ سپیچ کا کون سا زمانہ ہو رپورٹڈ سپیچ کا زمانہ تبدیل ہوتا ہے لیکن پروورب میں نہیں ہوتا،
اور رپورٹنگ سپیچ کا کون سا زمانہ ہو تو رپورٹڈ سپیچ کے کون سے زمانے کو کون سے زمانے میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ چند باتیں جو وہ آپ کے ذہن نشین ہو جائیں گی، تو اس کے بعد انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں ہم آپ کو آگے اس کے مزید اس کے متعلق بتائیں گے۔